बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि आज से कॉलेजेस में तदरीस शुरू। 7 जून से स्कूल भी खुल जाएंगे। 26 जून से 12वीं के इम्तिहानात, 14 जुलाई से मैट्रिक के पर्चे शुरू होंगे। उधर एनसीओसी का सूबे भर के तमाम अजलाह में 10वीं और 12वीं जमात के लिए स्कूल और कॉलेजेस खोलने का ऐलान। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद रास का कहना है कि SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुतल्लिका स्कूल सरबराहान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। आज से कॉलेजेस में तदरीस शुरू होगी। 7 जून से स्कूल भी खुल जाएंगे। 26 जून से 12वीं के इम्तिहानात, जबकि 14 जुलाई से मैट्रिक के पर्चे शुरू होंगे। उधर एनसीओसी ने सूबे भर के तमाम अजलाह में 10वीं और 12वीं जमात के लिए स्कूल और कॉलेज खोलने का ऐलान कर दिया। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद रास का कहना है कि SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुतल्लिका स्कूल सरबराहान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। कोरोना केसेस में नुमायां कमी। पंजाब के 26 अजला में तफरीही पार्क्स खोलने की इजाज़त दे दी गई। स्विमिंग पूल्स और वाटर स्पोर्ट्स भी खुल गए। सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ सारा असलम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तफरीही पार्क्स में समाजी फासले को यकीनी बनाया जाएगा। इंडोर डाइनिंग की इजाज़त नहीं होगी। नोटिफिकेशन 3 मई से 15 जून तक नाफिजुल अमल होगा। कोरोना केसेस में नुमायां कमी। पंजाब के 26 अजला में तफरीही पार्क्स खोलने की इजाज़त दे दी गई। स्विमिंग पूल्स और वाटर स्पोर्ट्स भी खुल गए। सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ सारा असलम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तफरीही पार्क्स में समाजी फासलों को यकीनी बनाया जाएगा। इंडोर डाइनिंग की इजाज़त नहीं होगी। नोटिफिकेशन 30 मई से 15 जून तक नाफिजुल अमल होगा। कोरोना पर काबू पाने के लिए 4 माह अहम हैं। वैक्सीन बढ़ाकर वायरस पर काबू पा लेंगे। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद पुरअज़्म हैं। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, वायरस में वाज़े कमी आ रही है। मरीज सेहतयाब होकर घरों को जा रहे हैं। जून में डेली 3 लाख वैक्सीन लगाने का प्लान है। अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर के अंदर इस वक्त 1.5% है जो हमारे पास इन्फेक्टिविटी रेट आया। जितने मरीज़ दाखिल हो रहे हैं उतने मरीज़ घर को जा रहे हैं। उसका ये फ़ायदा होता है कि आपके हॉस्पिटल्स के ऊपर ये जो बेड ऑक्यूपेंसी है वो मेंटेन होती है। अगर हम 2 चीज़ें करें, SOPs जो हैं उनको प्रॉपर्ली मेंटेन करें और वैक्सीनेशन के सिलसिले को बढ़ा दिया जाए तो अल्लाह ताला खैर करे, अगले 3-4 महीने के अंदर अगर हम बहुत बड़ी तादाद लोगों की वैक्सीनेट कर दें तो इंशाल्लाह इस वबा पे काबू पाने में बहुत हमारी मदद होगी। ज़िले इंतज़ामिया के ज़ेरे एहतमाम कोरोना वैक्सीनेशन मुहिम के हवाले से मेगा आगाही यूनिट का इवेंट का इनेकाद किया गया। नामवर शोबिस सितारों की वैक्सीनेशन से मुतालिक अफवाहों को मुस्तरद करते हुए शहरियों से जल्द अज जल्द वैक्सीनेशन कराने की अपील। डिप्टी कमिश्नर लाहौर कहते हैं कि मुआशी, सकाफती, तालीमी और खेलों की सरगर्मियों के दोबारा आगाज़ के लिए वैक्सीनेशन की तरफ आना होगा। मेगा कोरोना आगाही इवेंट में शहजाद नवाज, गुलूकार अली जफर, इब्रारुल हक, फैसल कुरैशी, फाखिर, कैसरपिया, शाहिद खान, वासे चौधरी, शकील अहमद और गुलूकारा आइमा बेग समेत 24 सितारे कोरोना आगाही मुहिम का हिस्सा बने। डिप्टी कमिश्नर लाहौर मुदस्सिर आज़ मलिक ने कहा कि मेगा आगाही इवेंट कराने का मकसद वैक्सीन लगाने के रुझान को तरवीज देना है। 70 लाख लाहौरियों को वैक्सीनेशन करानी है। लाहौर का टारगेट 70 लाख है हमारा। एटलीस्ट जो हमारा जो अडल्ट है जो उनका 70%, और हमने अपने लिए टारगेट, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन लाहौर पहली एडमिनिस्ट्रेशन है जिसने अपने लिए ये टारगेट सेट किया कि हमने यहाँ के एटलीस्ट 70% एडल्ट्स को जो 18 साल से ऊपर है उनको वैक्सीनेट करना है। गुलूकार अली जफर ने कोरोना से बचाव की वैक्सीन को लाजमी करार दिया। उनका कहना था कि कोरोना को हराना है तो वैक्सीनेशन को लाजिम बनाना है। मईशत का पहिया चलाने के लिए, बिजनेसेस खोलने के लिए, बैक टू नॉर्मलसी की तरफ आने के लिए जितनी जल्दी आप लोग वैक्सीन लगवाएंगे उतनी जल्दी ये चीज़ें होगी। अदाकार फैसल कुरैशी ने कहा कि वैक्सीनेशन आगाही की इस मुहिम में पंजाब हुकूमत का शुक्रिया अदा करते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये मुहिम लोगों में आगाही के लिए अहम किरदार अदा करेगी। लोगों को ये समझाना कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो बेसिकली आपका ख्याल करना चाह रही है। ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो लोगों को ये समझाया जाए, बताया जाए कि निकलें, वैक्सीनेशन करवाएं। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अदाकार नबील अहमद ने कहा कि आगाही मुहिम को मजीद तेज करने की जरूरत है। वैक्सीनेशन कराए 1 माह हो गया, कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है। जितनी ज्यादा वैक्सीनेशन होगी उतनी जल्दी ही मईशत की बेहतरी होगी। लोग ये समझते हैं कि शायद ये जो वैक्सीनेशन है इससे लोगों को प्रॉब्लम होगी। ऐसा कुछ नहीं है, यकीन करें। मैं जो है वो 1 महीना हो गया मुझे सेकंड डोज लिए हुए, बल्कि मेरी पूरी फैमिली जो है वो उसने वैक्सीनेशन करा ली है। हम इसको एज सुन एज पॉसिबल ज़्यादा स्पीड में करेंगे, वैक्सीनेशन की तरफ जाएंगे तो हम
بہت جلد جو ہے وہ اپنے اکانومی کے حوالے سے کر سکیں گے۔ چیئرمین ریڈ کرسنٹ ابرار الحق نے کہا کہ جب بھی وبا آتی ہے تو افواہ بھی آتی ہے۔ ضلع انتظامیہ بڑی محنت سے کورونا سے بچاؤ کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ ایڈمنسٹریشن آپ کے ساتھ کر رہی ہے کہ لاکھ لوگوں کو روزانہ کی ویکسینیں کرا رہی ہے، تو اس سے پورا ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے۔ معیشت کا پہیہ چلے گا تو کاروبار چلے گا۔ تقریب میں بتایا گیا کہ یومیہ 50,000 کا ٹارگٹ تھا، لیکن گزشتہ روز 44,000 سے زائد شہریوں کی ویکسینیشن ہوئی۔ ویکسینیشن مکمل ہونے سے ہی لاہور کی معیشت کھلے گی۔ یومیہ 1 لاکھ لاہوریوں کی ویکسینیشن کا عدد مقرر کر رہے ہیں۔ شوبز ستارے ہوں یا سماجی شخصیات، کورونا ویکسین لگوانے پر سبھی متفق ہیں۔ کورونا ویکسین لگوانے سے نہ صرف زندگیاں بچائی جا سکتی ہیں بلکہ معیشت کا پہیہ بھی چلایا جا سکتا ہے۔ کیمرامین جنید گجر کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ سبزیوں اور پھلوں کی خریداری کے لیے شہریوں کا ماڈل بازاروں کا رخ۔ گزشتہ ہفتے کی نسبت متعدد سبزیوں اور پھلوں کے سرکاری نرخوں میں اضافہ۔ ٹینڈے 105، مٹر 177، اروی 100، پھلیاں 105 روپے فی کلو تک فروخت ہوتی رہیں۔ سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں گزشتہ ہفتے کی نسبت اضافے کا رجحان رہا۔ سرکاری نرخ بڑھنے سے ماڈل بازاروں میں بھی قیمتیں بڑھ گئیں۔ متعدد سبزیوں اور پھلوں کی سینچریاں اور ڈبل سینچریاں مکمل ہوئیں۔ ٹینڈے گزشتہ ہفتے کی نسبت 15 روپے اضافے کے بعد 105، مٹر 37 روپے اضافے کے بعد 177، اروی 100، بھنڈی 10 روپے اضافے کے بعد 95، پھلیاں 105، لیمو 145 روپے فی کلو میں فروخت ہوئے۔ گھیا توری 15 روپے اضافے کے بعد 55، ٹینڈے 15 روپے اضافے کے بعد 125، لہسن 110، ادرک 10 روپے اضافے کے بعد 300، میتھی 40 روپے اضافے کے بعد 100 روپے فی کلو میں فروخت ہوئی۔ سیب 160، کیلا 145، آم 125، خوبانی 160، آلو بخارا 290 روپے فی کلو میں فروخت ہوا۔ مرغی کے گوشت کی قیمت کی پرواز بدستور جاری ہے۔ مرغی کا گوشت مزید 19 روپے مہنگا ہو گیا۔ شہری کہتے ہیں کہ حکومت کا کسی چیز پر کوئی کنٹرول نہیں، قیمت کب کم ہوگی اور کب زیادہ پتہ ہی نہیں چلتا۔ سستا برائلر شاید اب غریب آدمی کے لیے صرف خواب ہی رہ گیا۔ ایک روز میں 19 روپے اضافہ ہوا۔ گزشتہ روز تک مرغی کا گوشت 320 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہا ہے، آج 339 روپے میں فروخت ہوا، جس پر شہری حکومت کو کوستے رہے۔ کہتے ہیں کہ انہیں سمجھ نہیں آتی گوشت کی قیمتوں کو کنٹرول کون کر رہا ہے اور کس کے کہنے پر کم اور زیادہ ہوتی ہے، جبکہ دکانداروں کا کہنا ہے کہ جب تک حکومت مداخلت نہیں کرے گی، طلب اور رسد کے مسائل کو حل نہیں کرے گی، اس وقت تک قیمتیں مستحکم نہیں ہو سکتی۔ مرغی جو تھی نا وہ سنا تھا لوگوں نے بیمار ہو گئی ہے، مارکیٹ میں گاہک بالکل ختم ہو گیا، اس لیے مرغی سستی ہو گئی تھی۔ اب جو ہے کہ بیماری نہیں ہے، لوگوں نے یہ بتایا کہ بیماری نہیں ہے، اس لیے مال جو ہے نا فارم نے نہیں چکایا، اٹھانے دیا، اس لیے انہوں نے تیز ریٹ کر دیا۔ پہلے 100 گاڑی جاتی ہے 50 دیتے ہیں، 50 خالی بھیج دیتے ہیں۔ دکانداری ہماری ختم ہوئی ہے بھائی، مارکیٹ میں گاہک بالکل کم ہے، اس ریٹ پہ بھی گاہک نہیں ہے، بہت کم گاہک ہے۔ یوٹیلٹی سٹورز کارپوریشن کا ماہ جون کے لیے 20,000 میٹرک ٹن چینی خریدنے کا فیصلہ، خریداری کے لیے 1 ارب 70 کروڑ روپے مختص۔ وزیر اعظم ریلیف پیکیج کے تحت یوٹیلٹی سٹور پر چینی 68 روپے فی کلو میں فروخت کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق یوٹیلٹی سٹورز کارپوریشن حکام نے ماہ جون کے لیے 20,000 میٹرک ٹن چینی خریدنے کا فیصلہ کیا۔ چینی ملک بھر کی شوگر ملوں سے 88 روپے فی کلو کے حساب سے خریدی جائے گی اور وزیر اعظم ریلیف پیکیج کے تحت شہریوں کو 68 روپے فی کلو میں فروخت کی جائے گی۔ چینی کی خریداری کے لیے 1 ارب 70 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ یوٹیلٹی سٹور کارپوریشن نے مالی سال 2020 اور 21 میں مجموعی طور پر 22 ارب روپے کی خریداری کی۔ سوئٹزرلینڈ کے سفیر کا بادشاہی مسجد اور شاہی قلعہ کا دورہ، والڈ سٹی اتھارٹی کی سویڈش سفیر کو بریفنگ۔ سوئٹزرلینڈ کے سفیر بینڈکٹ ڈی سرجاد کی مغلیہ فن تعمیر کی تعریف، شیش محل میں وفد کے ہمراہ تصاویر بنائیں۔ بینڈکٹ ڈی سرجاد اپنے دورے کو اہم اور تاریخی قرار دے کر گئے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ سوئٹزرلینڈ کے سفیر نے بادشاہی مسجد اور شاہی قلعہ کا دورہ کیا۔ والڈ سٹی اتھارٹی اور سویڈش سفیر کو بریفنگ دی گئی۔ سوئٹزرلینڈ کے سفیر بینڈکٹ ڈی سرجاد کی مغلیہ فن تعمیر کی تعریف، شیش محل میں وفد کے ہمراہ تصاویر بنائیں، جبکہ انہوں نے اپنے دورے کو اہم اور تاریخی قرار دیا۔ Lahore World City Authority for having us, a team of the Swiss Embassy in Islamabad today in Lahore. It's a great pleasure. We have seen fantastic
restoration work, and I see that there is still a bit to do, and I wish great success to the city of Lahore and the people of Lahore to give to this historical place all its value for the future. बुलेटिन में आगे बढ़ें। शहर में पतंगबाजी ना रोकी जा सकी। सर्कुलर रोड पर मोटरसाइकिल सवार नौजवान धाती डोर फिरने से जख्मी हो गया। CCPO लाहौर ने वाक़े का नोटिस लेते हुए पतंगबाजों के खिलाफ क्रैक डाउन की हिदायत जारी कर दी। 22 साला नौजवान मोटरसाइकिल पर सवार सर्कुलर रोड पर अपने काम से जा रहा था कि गले पर डोर फिरने से शदीद जख्मी हो गया। जख्मी नौजवान को तिब्बी इमदाद के लिए म्यू हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। CCPO लाहौर ने वाक़े का नोटिस लेते हुए मुतालिका SP से रिपोर्ट तलब कर ली। जौहर टाउन के इलाके में तेज़ रफ्तार कार बेकाबू होकर नहर में गिर गई, जिससे कार ड्राइवर जख्मी हो गया। ट्रैफिक पुलिस ने लिफ्टर के जरिए गाड़ी निकाल दी। ट्रैफिक वार्डन मुर्तज़ा गुज्जर के मुताबिक PCSIR सोसाइटी के करीब तेज़ रफ्तार गाड़ी नहर में गिर गई। हादसे में गाड़ी ड्राइवर मामूली जख्मी हुआ, जिसे बाहिफाजत बाहर निकाल लिया गया। नहर में गिरने वाली गाड़ी को निकाल लिया गया। पुलिस के मुताबिक नवाज नामी ड्राइवर मामूली जख्मी हुआ, जो मौके से फरार हो गया। पुलिस ने गाड़ी तहवील में लेकर थाने मुंतकिल कर दी। ट्रैफिक वार्डन के मुताबिक गाड़ी ठोकर नियाज बेग से जेल रोड की तरफ जा रही थी, जिससे PCSIR के करीब हादसा पेश आया। छुट्टी के रोज़ BRB नहर में नहाने का शौक शहरी की जान ले गया। कई घंटों की इमदादी कार्रवाइयों के बाद समनाबाद के रिहायशी रज़ा की लाश ना मिल सकी। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक समनाबाद का रिहायशी 32 साला रज़ा छुट्टी के रोज़ बेदिया गांव में मुकीम अपने रिश्तेदारों के घर गया। इतवार की सपहर रज़ा अपने दीगर अजीज़ व अकारिब के हमरा BRB नहर में नहाने के लिए निकला, जहां नहाते हुए वो नहर में डूब गया। इतला मिलने पर रेस्क्यू की टीमें मौके पर पहुंच गईं, जिन्होंने 4 घंटों तक इमदादी सरगर्मियां जारी रखीं, लेकिन रज़ा का कोई सुराग न मिल सका। अंधेरा छाने पर रेस्क्यू टीमों ने इमदादी कार्रवाइयाँ पीर की सुबह तक मुअख्खर कर दी। रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि पीर की सुबह दोबारा से इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू की जाएंगी। पंजाब हुकूमत का बड़ा अवामी प्रोग्राम खिदमत आपकी दहलीज पर। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार कमिश्नर लाहौर डिवीज़न के दफ्तर में खिदमत आपकी दहलीज पर प्रोग्राम का बाज़ाब्ता इफ्तिताह आज करेंगे। पंजाब हुकूमत के बड़े अवामी प्रोग्राम खिदमत आपकी दहलीज पर प्रोग्राम का पहला मरहला 3 हफ्ते पर मुश्तमिल होगा। पहला हफ्ता सफाई, दूसरा नकासियाब और तीसरा सरकारी इमारतों की सफाई के लिए मुख्तस होगा। हफ्ता सफाई में कूड़ा करकट, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट उठाने, स्ट्रीट लाइट्स की मुरम्मत, वॉल चॉकिंग ख़त्म करने की मुहिम चलाई जाएगी। नकासी आब के लिए सीवरेज के नकास, ड्रेन्स, मेन हॉल्स, पब्लिक टॉयलेट्स की सफाई की जाएगी। हफ्ता सफाई सुथराई सरकारी इमारतों में दफातर की सफाई, वाइट वॉश, पार्क्स और ग्रीन बेल्ट्स की खूबसूरती के लिए होगा। महकमे सरकारी अमूर के अलावा हर हफ्ते एक थीम के तहत काम करेंगे। हर हफ्ते दिए गए टारगेट्स पर आवाम से बराह रास्त फीडबैक लिया जाएगा। फील्ड सरगर्मियों की ऐप के जरिए मॉनिटरिंग की जाएगी, जबकि खिदमत आपकी दहलीज पर के नाम से ऐप भी तैयार कर ली गई। शहरी ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकेंगे। जहांगीर तरीन ग्रुप के मुतहरिक रहनुमा नज़ीर चौहान गिरफ्तारी देने के लिए थाना रेस कोर्स पहुंच गए। पुलिस का गिरफ्तारी से इनकार। जब तक स्पीकर पंजाब असम्बली के अहकामात ना आ जाएं, गिरफ्तार नहीं कर सकते। पुलिस का मौक़िफ़। नज़ीर चौहान ने आज फिर 4 बजे थाना रेस कोर्स जाने का ऐलान कर दिया। जहांगीर तरीन ग्रुप के मुतहरिक रहनुमा नज़ीर चौहान अपनी गिरफ्तारी के लिए तहरीक इंसाफ के कारकुनों के हमरा थाना रेस कोर्स पहुंचे। नज़ीर चौहान अपने खिलाफ दायर मुकदमे में गिरफ्तारी देने के लिए थाने में पेश होने से कबल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शहजाद अकबर पर खूब बरसे। थाना पहुंचकर गिरफ्तारी देना चाही तो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने नज़ीर चौहान की गिरफ्तारी को स्पीकर पंजाब असम्बली के अहकामात से मशरूत कर दिया। नज़ीर चौहान का तफ्तीशी टीम से कहना था कि जो इल्जामात लगाए हैं वो साबित करेंगे। गिरफ्तारी के बाद ही इन इल्जामात के सबूत तफ्तीशी टीम को देंगे। असूली मौक़े पे कायम है कि एक नाजायज़ पर्चा दिया गया मुझ पे और जिसकी कोई बुनियाद और कोई बेस नहीं थी। मेरी रिक्वेस्ट भी है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से कि सर जो अनइलेक्टेड लोग हैं उनको फ़ौरन रिमूव करें। स्पेशली शहजाद अकबर साहब को जो है फौरी तौर पर इस्तीफ़ा दे सौदे से। पार्लिमानी सेक्रेटरी नज़ीर चौहान से इज़हार यकजहती के लिए उनके हलके के कारकुन भी थाना रेस कोर्स पहुंचे। कारकुन नज़ीर चौहान जिंदाबाद के नारे लगाते रहे।
نذیر چوہان نے شہزاد اکبر کو عہدے سے ہٹانے کا مطالبہ کرتے ہوئے ان کے خلاف مقدمے کے لیے درخواست دائر کرنے کا بھی اعلان کیا. کہا کل تھانے میں شہزاد اکبر کے خلاف درخواست جمع کروانے آؤں گا. ادھر حلقے میں ان کے سپورٹرز نے ان کے حق میں بینرز بھی لگا دیے ہیں. کیمرامین وسیم نثار، انجم شہزاد اور ساتھی رپورٹر عابد چودھری کے ساتھ عمر اسلم، سٹی 42. اسی معاملے پر مرزا شہزاد اکبر نے ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ الحمدللہ خاتم الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی ہوں. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کا ہر امتی کی طرح چوکیدار بھی ہوں. انہوں نے مزید کہا کہ یہ بات مقدمے میں درج جو میرا حلفیہ بیان ہے. شہزاد اکبر کی جانب سے مزید کہا گیا کہ بیان بازی محض سیاسی انتقام اور چھوٹے پن کے سوا کچھ نہیں ہے. شہزاد اکبر کی جانب سے اس تمام تر معاملے میں ٹویٹ کیا گیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی ہوں. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کا ہر امتی کی طرح چوکیدار بھی ہوں. وزیر اعظم کے نمائندے خصوصی برائے مذہبی امور حافظ طاہر محمود اشرفی کا کہنا ہے کہ وہ شہزاد اکبر اور نذیر چوہان کے درمیان عقیدہ ختم نبوت پر مسئلہ حل کروانے کے لیے تیار ہیں. متحدہ علماء بورڈ پنجاب میں مختلف مذاہب کے مائدین اور علماء کرام نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے حافظ طاہر اشرفی نے کہا کہ شہزاد اکبر اور نذیر چوہان کے درمیان عقیدہ ختم نبوت کے تنازع پر ثالثی کی پیشکش کرتا ہوں. حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ شہزاد اکبر کئی مرتبہ وضاحت کر چکے ہیں کہ ان کی والدہ کی نماز جنازہ بریلوی مسلک کے مطابق ہوئی تھی، تاہم انہیں مزید وضاحت کر دینی چاہیے. طاہر محمود اشرفی کا کہنا تھا کہ پاکستان فلسطینیوں کے ساتھ اس وقت تک کھڑا رہے گا جب تک آزاد فلسطینی ریاست کا قیام عمل میں نہیں آتا. اکبر صاحب کہتے ہیں کہ میں تو قادیانی نہیں ہوں، میں تو عقیدہ ختم نبوت کا ماننے والا ہوں. تو ہمارے پاس تو اللہ نے یہی اختیار دیا ہے کہ ہم جو ظاہر ہے اس پہ فیصلہ کریں. ہمارے پاس یہ اختیار تو نہیں ہے کہ ہم ان کا دل پھاڑ کر دیکھیں. میری یہ رائے ہے کہ جس فریق نے الزام لگایا ہے وہ معذرت کر لے. شہزاد اکبر صاحب ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، 10 بار اپنے بات کو، اپنے عقیدے کو دہرا دیں. پی ٹی آئی کے سینئر رہنما جہانگیر ترین کے گھر ہم خیال گروپ کا اجلاس. جہانگیر ترین نے اراکین کو ہارڈ لائن اختیار کرنے سے روک دیا. پی ٹی آئی کے سینئر رہنما جہانگیر ترین کے گھر ہم خیال گروپ کے چیدہ اراکین اجلاس میں شریک ہوئے. ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں جہانگیر ترین کی آج عدالت میں پیشی کے حوالے سے قانونی نکات پر مشاورت کی گئی. اجلاس میں نذیر چوہان کے خلاف مقدمے کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا. ہم خیال گروپ کے اراکین صبح جہانگیر ترین کی عدالت پیشی سے پہلے دوبارہ ناشتے پر اکٹھے ہوں گے. ہم خیال گروپ کے اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی جہانگیر ترین کے ساتھ عدالت جائیں گے. ناشتے کے موقع پر اراکین اسمبلی کو سیاسی صورتحال اور علی ظفر رپورٹ بارے بھی بریف کیا جائے گا. مسلم لیگ نون کی اکنامک ایڈوائزری کونسل کا اجلاس ہوا. شہباز شریف کہتے ہیں کہ حکومت کے پیش کردہ معاشی اعداد و شمار ناقابل اعتبار اور قوم سے صریحاً دھوکہ ہیں. ورچوئل اجلاس میں سینیٹر اسحاق ڈار، سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، علی پرویز ملک سمیت دیگر نے شرکت کی. شہباز شریف نے مسلم لیگ نون کو 3 جون کو پری بجٹ سیمینار کے حوالے سے حکمت عملی پر مشاورت کرتے ہوئے ہدایت کی. ایڈوائزری کونسل موجودہ حالات میں عوامی مفادات کے تحفظ کے لیے تجاویز پیش کرے. میاں شہباز شریف کا کہنا تھا کہ قوم کو آگاہ کرنا ضروری ہے کہ کس طرح معاشی تباہی ملک پر مسلط کی جا رہی ہے. ہم نے قوم کو سچائی بتانی ہے تاکہ تاریخ میں گواہ رہیں، کل کوئی بہانہ نہ بنا سکیں. اولین کوشش ہے کہ عوام دشمن بجٹ کسی قیمت پر منظور نہ ہونے دے. اجلاس میں سابق وزرائے خزانہ نے ملک کے معاشی حقائق کے بارے میں بریفنگ دی. اجلاس میں بجٹ کے موقع پر عوامی مفادات کے تحفظ کے لیے سفارشات پر بھی غور کیا گیا. سینیٹر اعجاز احمد چودھری نے ستو کتلا ڈرین پر 70 لاکھ کی لاگت سے واسا مسجد کا سنگ بنیاد رکھ دیا. وائس چیئرمین واسا شیخ امتیاز اور سینئر صحافی اور اینکر پرسن سہیل وڑائش بھی موجود تھے. ستو کتلا ڈرین پر واسا کی جامع مسجد کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا. مسجد کا سنگ بنیاد سینیٹر اعجاز احمد چودھری اور وائس چیئرمین واسا شیخ امتیاز محمود نے رکھا. سینئر صحافی اور اینکر پرسن سہیل وڑائش نے خصوصی شرکت کی. اس موقع پر وائس چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایت سیل ناصر سلمان، عبدالکلیم اور دیگر اہل علاقہ بھی موجود تھے. سینیٹر اعجاز چودھری نے کہا کہ مسجد تمام مسالک کے لیے کھلی رہے گی. سینیٹر اعجاز احمد چودھری نے کہا کہ اللہ کے اس گھر میں تمام مسلمان عبادت کر سکیں گے. عالمی یوم انسداد تمباکو کی مناسبت سے پاکستان سرجیکل
انکالوجیکل سوسائٹی کے ماہرین کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں کہ پاکستان میں ہر سال 1,60,000 افراد تمباکو نوشی کی وجہ سے مر جاتے ہیں۔ یہ شرح کرونا وائرس سے بھی 3% زیادہ ہے۔ پروفیسر جاوید اکرم کا کہنا تھا کہ سگریٹ کے اثرات پورے گھرانے پر ہوتے ہیں۔ سگریٹ نوشی کینسر، ہارٹ اٹیک کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ سگریٹ میں 4500 ہارمفل کیمیکلز ہیں۔ پروفیسر ارشد چیمہ نے بتایا کہ سگریٹ نوشی سے کرونا کی نسبت اموات 3 گنا زیادہ ہیں۔ سگریٹ 4 سال چھوڑ دینے سے سگریٹ سے ہونے والی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے۔ گورنمنٹ امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے نئے صدر نے حلف لے لیا۔ سوسائٹی انتظامیہ نے نئے صدر کے حلف کے بارے محکمہ کوآپریٹو کو آگاہ کر دیا۔ سید علیم الرحمان ترمذی نے گورنمنٹ امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے نئے صدر کے طور پر حلف لے لیا۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر AQ خان ہسپتال شوکت ورک نے الحاج کیسر امین بٹ کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ ڈاکٹر AQ خان ہسپتال کے زیر تعمیر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ CEO شوکت ورک نے ہسپتال کے لیے تعاون پر کیسر امین بٹ کا شکریہ ادا کیا۔ CEO شوکت ورک نے سینئر لیگی رہنما الحاج کیسر امین بٹ القادری سے ملاقات کی۔ ملاقات میں ہسپتال کے تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا گیا۔ الحاج کیسر امین بٹ نے تعمیراتی کاموں کو جلد مکمل کرنے پر زور دیا۔ اس موقع پر ڈائریکٹر ایڈمن کرنل ریٹائرڈ محمد ارشد اور ورلڈ کالمسٹ کلب کے نائب صدر مرزا رضوان بھی موجود تھے۔ شوکت ورک نے بتایا کہ AQ خان ہسپتال تکمیل کے مراحل تیزی سے طے کر رہا ہے۔ کیسر امین بٹ نے کہا کہ ہسپتال کی تعمیر ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی عظیم کاوش ہے۔ محسن پاکستان کی خدمات پر پوری قوم انہیں خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ جامعہ قاسمیہ رحمان پورہ کے محتمم اور معروف عالم دین مولانا شاہ محمد کی نماز جنازہ وحدت روڈ گراؤنڈ میں ادا کی گئی۔ جامعہ قاسمیہ رحمان پورہ کے محتمم مولانا شاہ محمد کی نماز جنازہ وحدت روڈ کرکٹ گراؤنڈ میں ادا کی گئی۔ جامعہ اشرفیہ کے سربراہ مولانا فضل الرحیم نے نماز جنازہ پڑھائی۔ نماز جنازہ میں جید علماء کرام، دینی مدارس کے طلباء، سیاسی اور سماجی شخصیات کے علاوہ اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ 95 سالہ مولانا شاہ محمد تمام عمر دینی تعلیم کے فروغ کے لیے سرگرم رہے۔ 2 برس بعد سٹی کی سطح پر کرکٹ کی بحالی کے لیے ٹرائلز کی تیاریاں مکمل۔ مئی 2019 کے بعد پہلی مرتبہ لاہور میں سٹی کرکٹ ایسوسی ایشن کی سطح پر آج ٹرائلز ہوں گے۔ پہلے روز لاہور ایسٹ زون سٹی کرکٹ ایسوسی ایشن کی انڈر 19 ٹیم کے انتخاب کے لیے ٹرائلز ہوں گے۔ ایس اے گارڈن کی جانب سے اپنے رہائشیوں کے لیے SAG ریزیڈنس فٹ بال ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا۔ ٹورنامنٹ میں ایس اے گارڈن کی 5 ٹیموں نے حصہ لیا۔ ٹورنامنٹ کی تقریب میں شیر افضل ملک نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور نوجوان کھلاڑیوں کا حوصلہ بڑھایا۔ اس موقع پر ٹیم کوچ ظفر اقبال کا کہنا تھا کہ ایس اے گارڈن کی جانب سے ہمیشہ اپنے رہائشیوں کے لیے شاندار تقریبات اور صحت مندانہ سرگرمیوں کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ ٹورنامنٹ کا اہتمام نوجوانوں کا حوصلہ بڑھانے اور فٹ بال کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کرنے کے لیے کیا گیا۔ ٹورنامنٹ میں ایس اے گارڈن کی 5 ٹیموں نے حصہ لیا۔ فٹ بال کے مقابلوں کو دیکھنے کے لیے شائقین فٹ بال کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ شہریوں کے لیے اچھی خبر ہے، سوزو واٹر پارک نے پاکستان کی سب سے تیز، اونچی اور لمبی بلٹ واٹر سلائیڈ متعارف کروا دی۔ 60 فٹ اونچی اور 150 فٹ لمبی واٹر سلائیڈ 1 ہفتے بعد شہریوں کے لیے کھول دی جائے گی۔ تفریح کے شوقین لاہوریوں کے لیے خوشخبری ہے، سوزو واٹر پارک نے شہر میں پاکستان کی سب سے تیز، لمبی اور اونچی واٹر سلائیڈ متعارف کرا دی۔ جو نئی سلائیڈ ہے وہ 50-60 فٹ اونچی ہے، 150 فٹ لمبی ہے اور پاکستان کی سب سے فاسٹسٹ سلائیڈ ہے۔ اور اس سلائیڈ کی ایک اسپیشل بات ہے کہ پیروں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے جب یہ سلائیڈ سٹارٹ ہوتی ہے۔ تو یہ ہم نے تیار کی ہے اور اس کو عوام انجوائے کر سکتی ہے۔ اور یہ جو ان ہائیجینک پانی ہے اس کو بیماری کا باعث بن سکتا ہے، تو اس سے جتنی زیادہ پرہیز کر سکیں ضرور کیجیے۔ گرمی کے زور پکڑتے ہی مارکیٹ میں غیر معیاری اور کیمیکل سے تیار شدہ مشروبات کی فروخت شروع ہو جاتی ہے۔ شہری گرمی سے بچاؤ کے لیے ان مشروبات کا استعمال کرتے ہیں، مگر ناقص اور غیر معیاری مشروبات اور پانی ان کی صحت پر برے اثرات مرتب کرتا ہے۔ سعدیہ خان کی رپورٹ۔
गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही ठंडे मशरूबात की फरोख्त में इजाफा हो गया। हालिया दिनों गर्मी की लहर में इजाफे के साथ ही शहरियों ने ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल शुरू कर दिया। शहर में मुख्तलिफ मकामात पर सड़क किनारे शक्करकोला, सोडा वाटर, गूंद कतीरा, शरबत, शिकंजमीन और दीगर रंग बिरंगे मशरूबात की सजी रेड़ियों से शहरी मशरूबात पीते नजर आते हैं। प्यास को बुझाने के लिए पानी पीते हैं अक्सर, क्योंकि जैसे कि ये है अंदर का शरबत हो गया, वो भी है मिक्स शरबत ये हैं, तो ज़्यादा कि हम पी कर गर्मी के इनके महसूस हैं और तो दूर रखते हैं। बिल्कुल नहीं पीना चाहिए। इससे बेहतर ये है कि घर में बनाएं। ये शरबत बिल्कुल केमिकल से मिले हुए, मेरा ख्याल है बिल्कुल नहीं पीना चाहिए, ये सेहत के लिए नहीं अच्छी है। मशरूबात बेचने वालों के मुताबिक ये मशरूबात देसी तरीके से तैयार किए जाते हैं। मौसम बदलते ही इनकी मांग बढ़ जाती है। इमली भी डलती है, आलू बुखारा भी डलता है और ठंडे पानी में इस्तेमाल होता है इसका। इसकी तासीर भी ठंडी होती है और ये वैसे भी ठंडे पानी में इस्तेमाल होता है और ख़ास गर्मियों का तोहफा है। गर्दो गुबार में खुले आम फरोख्त होने वाले मुज़रे सेहत मशरूबात का इस्तेमाल सेहत के लिए नुकसानदेह है। गैर म्यारी मुज़रे सेहत और हफ्जाने सेहत के असूलों के बरअक्स नित नए मशरूबात की तैयारी और फरोख्त में गैर मामूली इजाफा हो रहा है। गर्मी में पानी का इस्तेमाल बढ़ जाता है तो वहीं पर केमिकल रंगों के इस्तेमाल से बनाए गए मशरूबात भी शहरियों की सेहत पर बुरे असरात मुरतब करते हैं। कैमरामैन जाहिद मलिक के साथ सादिया खान, लाहौर। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।